बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जज़ा ज़हरा और ये है मेरा यूट्यूब चैनल हमारा किचन। हमारे किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं पंजीरी। पंजीरी ज़रा थोड़ी सी अलग टाइप की होगी, तो देखते हैं कि किन किन चीज़ों से जो है वो मिलकर पंजीरी तैयार होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक प्याली जो है वो देसी घी की ली है। इसी के बराबर में हमने 3 पाव गुड़ लिया है। गुड़ का ये है कि आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप पंजीरी में कितना मीठा रखना चाहते हैं। और यहाँ पर हमने 3 किस्म की दालें ली हैं, दाल मूंग, दाल चना और माश की दाल। समझिए एक एक छोटी प्याली मैंने जो है वो दालों की ली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक प्याली जो है वो तिल की हमने ली है। इसी के साथ बराबर में पिसा हुआ एक प्याली जो है वो हमने खोपरा लिया है। इसी के साथ हमने ड्राई फ्रूट्स हैं। ड्राई फ्रूट में क्या है, ड्राई फ्रूट में है अखरोट। अखरोट हमने ज़्यादा लिया है और पिस्ते की जो मिकदार है वो हमने कम रखी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक प्याली फूल मखाने की ली है और यहाँ पर एक प्याली जो है वो बादाम है। इसी के बराबर में जो है वो किशमिश है एक प्याली, और यहाँ पर 1 टेबल स्पून जो है वो चारों गोंदे हैं। ठीक है जी। और यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर एक प्याली जो है मैंने काजू की ली है। थोड़े से मैंने थोड़ा सा खोपरा जो था वो कटिंग करके रखा था। यहाँ पर अगर आप देखें तो एक प्याली जो है वो चारे मगज़ की है और थोड़ा सा जो है वो समझे 1/2 टेबल स्पून जो था वो सौंफ थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो कढ़ाई है वो गर्म कर ली है। कढ़ाई में हम क्या करेंगे, हमने जो दालें ली थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो हमने दालें ली थी वो हम इस कढ़ाई में इस तरह से डाल देंगे। ठीक है। अच्छा, हम वज़न जो है वो दालें लेनी है। ठीक है। दालें इस तरह से हम कढ़ाई में डालने के बाद इसे भून लेंगे। अच्छा जी, भूनना कितना देर है, भूनना जो है वो 8 से 9 मिनट है। 8 से 9 मिनट आप अच्छे तरीके से इसे भूनेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक इसमें अपनी दालों की खुशबू नहीं आना शुरू हो जाती। ठीक है जी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने दालें जो है वो अच्छे तरीके से अच्छी तरह जो है भून लिए। यहाँ ये जो प्लेट है इसमें हम निकाल लेंगे। ठीक है। ये देख सकते हैं आप, मैंने जो है वो दालें अच्छे से भून के यहाँ प्लेट में निकाल ली हैं। अब रखते हैं फ्राई पैन। फ्राई पैन में भी जो हमने जिन चीज़ों की भुनाई करनी है उसकी जानिब बढ़ते हैं। ठीक है। देखते हैं यहाँ पर जो हमने देसी घी लिया था उसका 1 और साथ में ये दूसरा चम्मच, ठीक है, भर के इस तरह से आपने पैन में निकाल लेना है। ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, इसमें जो हमने यहाँ पर बादाम लिए थे 1 प्याली, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छा जी, बादाम के साथ हम इसमें पिस्ता और जो हमने अखरोट लिया था यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, हम इसे भी ऐड कर देंगे। अच्छा जी, इसे ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे, हमने जो यहाँ पर काजू लिए थे और हमने यहाँ पर जो खोपरा कटिंग करके रख लिया था, हम उसे भी ऐड कर देंगे। अच्छा जी, इसमें ऐड करने के बाद क्या करेंगे, हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई कितनी देर करना है, आपने फ्राई करना है तकरीबन 5 से 6 मिनट इसे हमने भून लेना है। ठीक है। इस तरह से हम इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद जो है हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरीके से हमने इसे प्लेट में निकाल लेना है। अच्छा जी, इसके बाद हमने क्या करना है, हमने यहाँ पर फूल मखाने लिए थे, हम फूल मखाने इस तरीके से डाल के उसे भी भून लेंगे। फूल मखाने कितनी देर भूनने हैं वो भी आपने 4 से 5 मिनट भून लेने हैं। ठीक है। अच्छा जी, फूल मखाने मैंने ड्राई फ्रूट्स के साथ जो थे वो नहीं भुने। क्यों? क्योंकि फिर ये सही से इनकी भुनाई नहीं होती, ये सही से फ्राई नहीं होते। ठीक है। हमें इसमें थोड़ा सा क्रिस्पीपन चाहिए। ठीक है। तो हम इसे अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जी, आप इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए एक ज़बरदस्त पंजीरी जो है वो तैयार कर सकते हैं बना के, और बहुत ही मज़ेदार और ज़ायकेदार होती है। यहाँ पर हम फूल मखाने जो हैं वो प्लेट में निकाल लेंगे। ठीक है जी। अच्छा जी, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमने तिल लिए थे, हम तिल इसमें इस तरह से डाल देंगे। डालने के बाद हम भून लेंगे। ठीक है। इस तरीके से हम तिल भून लेंगे। अच्छा जी, इसको भी तकरीबन जो है 3 से 4 मिनट आपने भून लेना है। ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आ गए चारे मगज़, और चारे मगज़ में जो हमने सौंफ ली थी, क्योंकि सौंफ हमने ज़्यादा नहीं ली, हमें सिर्फ जो है वो पंजीरी में सौंफ की हल्की सी खुशबू चाहिए, इसीलिए हमने सौंफ की जो मिकदार थी वो कम रखी थी। यहाँ पर चारे मगज़ भी तकरीबन भुन चुके हैं और ये तिल मैंने भून कर जो है वो पहले ही निकाल लिए थे। ठीक है। तो यहाँ पर हम चारे मगज़ जो हैं उन्हें भी निकाल लेंगे। अब हमने क्या करना है, हमने यहाँ पर
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 1 چمچ ہم نے دیسی گھی کا ڈالا، اور اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے یہ 1 ٹیبل اسپون، ٹھیک ہے، 1 ٹیبل اسپون جو ہے ہم نے گوندیں لی تھی، چاروں گوندیں۔ اب ہم اسے اس طرح سے اس میں ڈال کے اچھے سے بھون لیں گے، ٹھیک ہے، اسے اس طرح سے اچھے سے بھونیں گے۔ اچھا جی، ہم نے گوند کو بھی جو ہے وہ 3 سے 4 منٹ تقریباً بھوننا ہے، ٹھیک ہے۔ بھوننے کے بعد یہ پھول جائے گی اور کچھ اس طرح کی اس کی شکل نکل آئے گی، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ نے اسے بھون لینا ہے۔ اچھا جی، اب یہ تقریباً اس کی جو ہے وہ بھنائی ہو چکی ہے، ہم اسے نکال لیتے ہیں۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے واپس کڑھائی جو ہے وہ یہاں پر رکھنی ہے، اور اب ہم اس میں تقریباً آدھا کپ جو ہے وہ دیسی گھی کا ڈال دیں گے۔ اچھا جی، دیسی گھی کا آدھا کپ ڈالیں گے، اور ہم نے کرنا کیا ہے، اب ہم نے یہ کرنا ہے کہ جو ہم نے دالیں بھون لی تھی اس کا میں نے مشین میں پاؤڈر بنا لیا تھا، ٹھیک ہے۔ وہ ہم نے دالیں اس میں بھوننی ہے تاکہ اس کا کچا پن جو ہے دالوں کا وہ ختم ہو جائے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر میں آپ کو دکھا دیتی ہوں، یہاں پر میں نے اس طریقے سے اسے مشین میں اس کا پاؤڈر بنا لیا تھا، ٹھیک ہے۔ اب ہم اسے اس میں ایڈ کر دیں گے، اسے ڈالنے کے بعد اس کی بھنائی کریں گے۔ اچھا جی، اسے کتنی دیر بھوننا ہے، اسے تقریباً 8 سے 9 منٹ آپ نے جو ہے وہ اسے بھون لینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً 8 سے 9 منٹ آپ نے اس کی بھنائی کرنی ہے۔ تو جی جناب، اس طرح سے اگر آپ پنجیری بناتے ہیں ان اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے، تو یقین جانیے بڑی ہی زبردست پنجیری بن کے تیار ہوتی ہے۔ تو اگر آپ ان اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے پنجیری تیار کرتے ہیں تو مجھے کامنٹ باکس میں جو ہے وہ ضرور بتائیے گا کہ کیسی بنتی ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بھن چکا ہے، ٹھیک ہے، اور ان دالوں کی اپنی ہی جو ہے وہ خوشبو اٹھنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اب ہم اسے پلیٹ میں نکال لیں گے۔ تو جناب، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ دالیں الحمدللہ ہم نے دالیں جو ہے وہ اچھے سے بھون لی ہیں۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، اب ہم نے یہاں پر جو ہم نے 3 پاؤ گڑ لیا تھا وہ ہم اس طرح سے اس میں ڈال دیں گے۔ اس میں ڈالنے کے بعد ہم اس میں 1 گلاس پانی کا ایڈ کریں گے۔ اچھا جی، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ گڑ کا استعمال کرتے ہیں یا چینی کا استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر میں تھوڑا سا الگ قسم کی پنجیری بنا رہی ہوں، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب میں اس میں 1 پیالی دیسی گھی کی ایڈ کر دوں گی، ٹھیک ہے۔ دیسی گھی کے ایڈ کرنے کے بعد یہاں پر جو ہم نے دالیں تھیں اور جو ہم نے تھوڑا سا ڈرائی فروٹ جو ہے وہ دادڑ کر لیا تھا، اور جو اس کے ساتھ چارے مغز تھے اور سونف تھے وہ تو بالکل ہی میں نے اس کا پاؤڈر بنا لیا تھا، وہ ہم نے اس میں ایڈ کر دیا۔ یہاں پر جو ہماری گوندیں ہیں وہ ہم اس میں یہاں ایڈ کر دیں گے۔ اس کے ساتھ یہاں پر پسا کھوپرا ایڈ کر دیں گے، اور اسی کے ساتھ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہم نے تل بھون لیے تھے وہ ہم اس میں ایڈ کریں گے، اور یہاں پر کشمش جو ہے وہ ہم اس میں اس طرح ایڈ کر دیں گے۔ یہاں پر سارے کا سارا جو ڈرائی فروٹ ہم نے فرائی کیا تھا، بھون لیا تھا، وہ ہم اس میں پورے کا پورا ایڈ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اب ہم اسے مکس کر لیں گے اس طرح سے، ٹھیک ہے۔ اس بار ہم نے اس کے لڈو نہیں بنانے کیونکہ یہ پنجیری ہے، ہم اسے تھوڑا سا الگ طریقے سے بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ یہ ایزیلی کھائی جائے۔ کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے اگر آپ سوکھی پنجیری رکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ جو ہے وہ شیرہ کم کر دیں، ٹھیک ہے، یا پھر چینی کا استعمال کر لیں۔ اور اگر آپ نے اس طریقے سے پنجیری کو بنانا ہے تو پھر ان اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے پنجیری کو بنائیے گا۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب پنجیری بنتی ہے سوکھی سی تو اس میں لازمی ہمیں چائے بنانی پڑتی ہے، یا ساتھ میں ہمیں ایک دودھ کا گلاس گرم کرنا پڑتا ہے۔ لیکن اگر آپ اس طرح سے پنجیری بناتے ہیں تو ایزیلی کھائی جائے گی، اور جو ہے وہ آپ کہیں گے کہ ہاں واقعی جو اس طرح سے ایک نئے طریقے سے جو پنجیری بنانا سکھائی ہے وہ بڑی ہی زبردست ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے ہم اسے اچھے سے مکس کر لیں گے تاکہ سارا ڈرائی فروٹ ہر چیز اپنی جو ہے وہ بیلنس میں مکس ہو جائے، اور اب ہم اسے نکال لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو جی جناب، سردیوں میں اس طرح سے جو ہے وہ پنجیری آپ بنا کر استعمال کریں، نہایت ہی زبردست جو ہے وہ بن کے تیار ہوتی ہے، اور یہ کھائی بھی عموماً زیادہ تر جو ہے وہ سردیوں میں ہی بنائی جاتی ہے اور کھائی جاتی ہے۔ اس طرح سے ہم اسے پریس کریں گے، ٹھیک ہے، اس طریقے سے۔ اچھا جی، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو میں نے تھوڑا بہت ڈرائی فروٹس جو تھا وہ جو بچا لیا تھا، ہم اسے اوپر سے اس طرح سے ڈال دیں گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے ڈالنے کے بعد ہم اسے پریس کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے ہم اسے ڈال دیں گے، ڈالنے کے بعد ہم اسے اس طرح سے پریس کر دیں گے۔
ٹھیک ہے۔ تو جی جناب، اسے پریس کرنے کے بعد اب ہم کیا کریں گے، اب ہم اس کے پیس بنائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ نے ڈرائی فروٹ ڈالنا ہے اور اب ہم اس کے ڈرائی فروٹس ڈالنے کے بعد اس کے پیس بنا لیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے سارا ڈرائی فروٹس جو ہے وہ ڈال کے اس کے اوپر سیٹ کر دیا ہے۔ اب یہاں پر ہم چھری سے اس کے پیس بنائیں گے، ٹھیک ہے، اس طرح سے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نہایت ہی زبردست پنجیری بن کے تیار ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح ہم اسے پیس کی شیپ دیں گے، ٹھیک ہے، پیسز بنا لیں گے اس کے، تاکہ ہمیں ایزیلی نکال کے کھانے میں آسانی ہو، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے ہم اس کے پیس بنا لیں گے، اور میں آپ کو ایک پیس اس کا نکال کے بھی دکھاتی ہوں، یہ دیکھیے جناب۔ تو الحمدللہ پنجیری تیار ہے۔ اس طریقے سے آپ جو ہے وہ گھر پر پنجیری بنائیں، اور پھر لازمی جو ہے وہ کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ اس طرح پنجیری بنا کے کھانے میں کیسا ٹیسٹ دیتی ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے جزا زہرا کو دیجیے اجازت، رکھی دعاؤں میں یاد۔ انشاءاللہ ایک نئی ریسیپی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔